صلی اللہ محمد و آلِ محمد. آج مولانا محمد امان علیہ السلام کے ظہور کی شب ہے اور میرے بہت ہی پیارے بھائی چھوٹے بھائیوں سے بھی زیادہ عزیز بابری بٹ کی سالگرہ بھی ہے, تو مولانا محمد زمانہ کی بارگاہ میں اس پرمسرت موقع پہ میں دو تین اشعار اس کی درازی عمر کے لیے, اس کی صحت کے لیے, اس کی زندگی کے لیے اور اس کی والدہ اس کی کھوپھو کی زندگی صحت کے لیے, اس کے گھر میں خیر و برکت کے لیے دو تین اشعار میں بارگاہ حضرت امام زمان علیہ السلام میں پیش کرتا ہوں. مولا کی ذات پہ باباد بلند صلوات. کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ, حیدر ورثادار, حیدر ورثادار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ. جس کی ضربت سارے ساری عبادت سے آلہ, جس نے مرغب کو دو ٹکڑے کر ڈالا, جس نے مرغب کو دو ٹکڑے کر ڈالا, ارے لے کے وہ تلوار, لے کے وہ تلوار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ. اور کربلا ہو سامرا ہو یا کہ نجاف, گونج رہا ہے ایک ہی نعرہ چاروں طرف, گونج رہا ہے ایک ہی نعرہ چاروں طرف, آ جاؤ سرکار, آ جاؤ سرکار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ. اور نور دیا ہے خالق نے ان میں جب سے, تیری دید کی خاطر اے مولا تب سے, تیری دید کی خاطر اے مولا تب سے, آنکھیں ہیں بیدار, آنکھیں ہیں بیدار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ, کعبے کے سردار اب تو آ جاؤ. اور کون مقام لہرانے غازی کالم, راج کرنے دستور مجلس ماتم, راج کرنے دستور مجلس ماتم, شاہ کے پرسادار,
शाह के पुरसादार अब तो आ जाओ, अब तो आ जाओ। काबे के सरदार अब तो आ जाओ, हैदर वीर सादार, हैदर वीर सादार अब तो आ जाओ। काबे के सरदार अब तो आ जाओ। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद।